الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. محترم حضرات، دینی بھائی اور دوستو، اسلامی اور دینی ماں اور بہنوں، آج خطبے کا موضوع ہے حب الوطن، یعنی انسان کو فطری طور پر اپنے وطن سے جہاں رہتا ہے اس سے محبت ہوتی ہے، یہ فطری چیز ہے. گرچہ شریعت کا اس کے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن جو چیزیں فطری طور پر انسان کی دلوں میں جن کی محبت اللہ تعالیٰ نے پیوست کر دی ہے، ان میں ایک ہے وطن اپنا. انسان جہاں پیدا ہوتا ہے، جہاں رہتا ہے، جہاں پھلتا پھولتا ہے، وہاں کی ہر اس ملک سے، اس وطن سے اس کو محبت ہوتی ہے، وہاں کی ہر چیز اس کو یاد آتی ہے اور ہر چیز اس کو اچھی لگتی ہے. اور یہی وطن کی محبت جو ہوتی ہے، پھر آگے انسان کو اس ملک کے عروج و ترقی میں حصہ بٹانے کا ذریعہ اور سبب بنتی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ المکرمہ میں پیدا ہوئے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں فطری طور پر مکے کی محبت ڈال رکھی تھی، اور جب ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آئے تو مدینہ طیبہ کی محبت اللہ تعالیٰ نے پیوست کر دی فطری طور پر. آپ نے کہ دونوں وطن، ایک جائے پیدائش اور دوسرا آپ کی رہائش ہجرت کے بعد، دونوں وطنوں کی، دونوں علاقے جگہوں کی اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل محبت پیوست کر دی. اسی لیے صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہیں باہر سفر میں جاتے، جنگ میں جاتے یا کسی اور کام سے باہر جاتے ہیں، آپ بالکل ایک نارمل واپسی میں نارمل چال چلتے اور اپنی سواری پر کنٹرول رکھتے. لیکن جب مدینہ کے قریب آتے، مدینہ کی دھر و دیوار نظر آتی، تو آپ اپنی سواری کو تیز کر دیتے تھے، تیز کر دیتے، اور جتنا قریب جاتے اتنا ہی زیادہ آپ سوچتے کہ کتنی جلدی آپ اپنے وطن اور شہر میں داخل ہو جائیں، اور اونٹنی کو کوشش کرتے ادھر تیز رفتاری کے ساتھ چلے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما صحیح بخاری اور مسلم کی اس روایت میں کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دور دراز سے آ رہے ہیں ایک نارمل چال، لیکن جب مدینے کے دریے دیوار اور باغ نظر آئے تو آپ اپنی سواری کو اسپیڈ دیتے اور بڑی تیزی سے جلد از جلد پہنچنے اور اپنے وطن میں داخل ہونے کی کوشش کرتے. کہتے ہیں یہ صرف اس لیے تھا، من حب ہی، نبی علیہ السلام یہ سب اس لیے کرتے تھے کہ مدینے کی محبت اللہ تعالیٰ نے، اپنے وطن کی محبت اللہ نے اپنے نبی کے دل میں ڈال رکھی تھی. اسی لیے صحیح بخاری اور مسلم اس حدیث پر ذرا غور کریں، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آئے تو ایک عرصے تک مدینے کی آب ہوا آپ کو راس نہیں آ رہی تھی. مکے کی آب ہوا کچھ اور تھی، مدینہ طیبہ کی آب ہوا کچھ اور تھی. آب ہوا کے بدل سے سب کو تجربہ ہے کہ انسان کی طبیعت ناساز ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ آپ کو شدید بخار نے پکڑا، بڑی شدت کی بڑے شدت کا بخار لاحق ہوا اور آپ بخار میں تپ رہے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے میں نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ اتنا تیز بخار آپ کو زیادہ، اتنا شدید بخار ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ہاں، آب و ہوا بدل گئی ہے جس کی وجہ سے ہمیں یہ بیماری اور یہ بخار ہمیں آ گیا ہے، آب و ہوا راس نہیں آئی. اس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی اپنے وطن کے لیے. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، اللہ نے دعا مانگی، اللہم حبب الینا المدینہ
كما أحببت إلينا مكة. الله أكبر. اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا لمكة. اللہ جیسے مکے میں رہا تو مکے کی اپنے وطن کی محبت میرے دل میں ڈال رکھی تھی، اب وطن کافروں سے مجبوری کی بنا پر، کافروں کی سوبیزاتی کی بنا پر چھوڑ کر کے تیرے حکم سے مدینہ آ گیا ہوں، تو اللہ کا حکم حبید الینا المدینہ تھا. اللہ تعالیٰ جیسے مکے کی محبت میرے دل میں ڈالی تھی، ویسے ہمارے اس وطن مدینہ طیبہ کی محبت ہمارے دل میں پیوست کر دیں. نبی علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں اور آپ نے فرمایا او اشد. اللہ تمنا تو یہی ہے کہ مدینے سے بھی زیادہ محبت، مکے سے بھی زیادہ محبت ہمارے دل میں مدینے کی پیوست کر دے. یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ انسان کو اپنے وطن سے محبت ہوتی ہے. محبت فطری ہے، ہر انسان کو اپنے وطن سے کہ در و دیوار اور راستوں سے محبت ہوتی ہے، اس میں کوئی عیب کی بات نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے پھر دعا مانگی، اے اللہ مدینہ آنے کے بعد یہ جو بخار کی بیماری ہمیں پکڑ رکھی ہے، اللہ تعالیٰ مدینہ طیبہ سے مدینہ طیبہ کو امن و امان اور صحت اور تندرستی کا شہر بنا دے، یہاں کے ساری بیماریوں کو جوفا کے علاقے تک بھیج دے، تاکہ مدینہ میں آنے والے لوگ امن و امان اور صحت اور عافیت کے ساتھ زندگی گزارے. تو یہ فطری چیز ہے. لیکن دوستوں، یہ محبت، وطن کی محبت کا تقاضا کیا ہے؟ بات اصل یہ ہے، محبت تو سبھی کہتے ہیں اپنے وطن کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن جان دینے سے پہلے پہلے محبت کا تقاضا کیا ہے؟ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہر وہ کام انسان کریں اپنے جان کے ذریعے، مال کے ذریعے، اپنے قوت کے ذریعے، اپنے طاقت کے ذریعے، اپنے صلاحیت اور مشورے کے ذریعے، اپنے ملک کے لیے، اپنے وطن کے لیے وہ کام کرے جس سے ملک اور باشندوں کو کی خیر ہو، جس سے ملک ترقی کرے، لوگ امن و امان کی زندگی گزاریں، ہر انسان خوشحال رہیں. یہ پہلی ذمہ داری ہے جو محبت کی علامات میں سے ہے. ایسا نہیں کہ ملک کی نمک حرامی، غداری، ملک کو کے جائیداد پراپرٹی کو توڑ پھوڑ شروع کر دیں، جیسے کہ آج دنیا میں ہوتا ہے. صرف معاملہ سیاست کا اور کرسی کا ہوتا ہے. کرسی مل جائے تو سب صحیح ہیں، اور اگر کرسی نہ ملے تو سارے ملک کو تباہ اور برباد کر دینے کی فکر کی جاتی ہے، دکانیں جلائی جاتی ہیں، جائیداد و پراپرٹی ختم کی جاتی ہے، سرکاری عمارتیں بھی توڑ پھوڑ کر دی جاتی ہیں. یہ سب اس بات کی نشانی ہے کہ واقعی آپ کے دل میں کرسی کی اور اپنے پوسٹ کی تو محبت لاہر سہیں، لیکن وطن کی محبت نہیں اور نہ وطن کے باشندوں سے. کیوں؟ اگر محبت ہوتی تو آپ ملک میں اور ملک کے باشندوں میں رہ کر کے کوئی ایسی حرکت نہ کرتے جس سے ان کا نقصان اور خسارہ ہو. اللہ تعالی ہم کو ایسی ہی محبت اپنے وطنوں سے عطا کرے. نمبر دو ضروری محبت کی دوسری علامت یہ ہے دوستو کہ ہمارے ذمے جو کام ہے، ہماری جو ذمہ داریاں ہیں، ہم اپنی ذمہ داریوں کو امانت داری کے ساتھ، دیانت کے ساتھ، صداقت کے ساتھ، اللہ اس کے رسول کا فرمان سمجھتے ہوئے، اپنے ملک کی وفاداری کا ثبوت دیتے ہوئے اپنی ذمہ داری کو امانت داری کے ساتھ ادا کریں، ذرہ برابر اس میں امانت نہ کریں. اور یہ چیز یاد رکھیں، ہم اپنی قوم کے لیے، اپنے وطن کے لیے، لوگوں کے امن و امان کے لیے، انسانی سہولیات مہیا کرنے کے لیے ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں اور جو کچھ بھی نیکی کریں گے وہ ہماری نیکی ضائع نہیں جاتی. نہ اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کے اندر ارشاد فرمایا وما تفعلوا من خیر فإن الله به علیم. جو بھی تو وما تفعلوا من خیر، اس سرزمین پر اپنے زندگی میں جو بھی تم اچھائی کرو گے لوگوں کے بھلائی اور خیر کے لیے، اللہ رب العالمین کی رضا و تقرب کے لیے جو بھی کرو گے وہ ضائع نہیں جاتا. فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ، اللہ تعالیٰ اس کو اچھی طرح سے جانتے ہیں اور اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخر میں تم کو دیں گے. نمبر تین وطن کی محبت کی ایک بہت بڑی علامت دوستو یہ ہے کہ ہم
اپنے بڑوں کے اپنے سربراہوں کے خیر خواہ بنے. الدین و النصیحہ الدین و النصیحہ الدین و النصیحہ. صحابہ اکرام نے پوچھا اللہ تمہیں ساتھ رمایا, اے لوگو الدین و النصیحہ, جو دین ہم لے کر کے آئے ہیں اس دین کا سارا دار و مدار خیر خواہی رہے. آپ اپنے بڑوں کے خیر خواہ بنے, چھوٹوں کے خیر خواہ بنے, عام باشندوں کے خیر خواہ بنے, ملک اور وطن کے خیر خواہ بنے. آپ اپنی خیر خواہی کے ذریعے خیر خواہ. نصیحہ کا مطلب ہے سامنے والوں کا برا نہ چاہیں, ہمیشہ سامنے والوں کی بھلائی اور خیر چاہیں. اور خیر کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہو اس کو نصیحت کے ذریعے اس کو مٹایا جائے, اس کو ختم کیا جائے, اس سے لوگوں کو منع کیا جائے, لوگوں سے روکا جائے. جس کو امر بالمعروف نہی عن المنکر کہا کرتے ہیں اس کے مراتب کا اور اس کے درجات کا خیال رکھتے ہی ہے اس کی خیر خواہی بھلائی. بھلائی یہ ہے کہ آدمی اچھا سے اچھا رہے اور ہر قسم کے بلا اور آفتوں سے محفوظ رہے, ہمیشہ خیر خواہی کو ثبوت دو. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ لمن ہیا, کس کی خیر خواہی کریں؟ آپ فرما للہ ولی کتاب ہی ولی رسول ہی ولی ائمت المسلمین. سب سے پہلے خیر خواہی اللہ کی کرو, اللہ کی کتاب کی کرو, رسول کی کرو, رسول کی کرو, رسول کی سنت کی کرو, ولی ائمت المسلمین اور اپنے سربراہوں اور اپنے بڑوں کا برا نہ چاہو, ان کے پاس خیر خواہی کا معاملہ کرو. کم سے کم ان کی ہمدردی یا ان کے ان سے اپنی وفاداری کا ثبوت دو اور حتی الامکان ان سے ہمدردی کا معاملہ کرو. اگر کوئی نقائص اور عیوب ہیں, کچھ خامیاں ہیں, اس کو مٹانے کی کوشش کرو. اگر مٹا سکتے ہو تو مٹاؤ, ورنہ خاموشی کے ساتھ اپنی زندگی گزارو. نمبر چار, میرے بھائیو, وطن کی محبت کا, قوموں کی محبت کا, ملک کی محبت کا ایک چوتھا عمل یا چوتھی نشانی یہ ہے, اللہ تعالی ہم سب کو عطا کرے کہ ہمیشہ ہم اپنے ملک کے عروج کے لیے, ترقی کے لیے, اپنے حکام کے لیے, اپنی عوام کے لیے, اپنی پبلک کے لیے, ہر چھوٹے بڑے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام دعا کر رہے ہیں رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام دعا کر رہے ہیں رب اجعل هذا بلدا آمنا, اے اللہ اس شہر کو امن و امان کا شہر بنا دینا. یہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہی نہیں دنیا کے سارے مسلم ملکوں کو اللہ تعالیٰ امن و امان عطا کرے. یہ ہمیں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم دعا کریں. یہ وطن سے محبت کی علامت ہے. اللہ رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات, اے اللہ یہاں کے باشندوں کو ہر طرح کے رزق سے اور خیر و برکت سے نوازتے رہنا. یہ نبی علیہ السلام ابراہیم خلیل اللہ دعا کر رہے ہیں. آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں اللہم بارک لنا فی مدینتنا, اللہم بارک لنا فی مدینا, اللہم بارک لنا فی شائنا. اے اللہ ہمارے اس وطن مدینہ طیبہ کو اللہ امن و امان کا, برکتوں کا شہر بنا دے. کتنی پیاری دعا ہے. اگر ہمارے اندر اخلاص ہو تو یہ دعا مانگنی چاہیے اللہم بارک لنا فی مدینتنا, اللہ ہمارے شہر مدینہ طیبہ کو برکتوں والا خیر والا شہر بنا دے. اور پھر آپ فرماتے اللہم بارک لنا فی مدینا, اے اللہ ہمارے کاروبار میں, ہمارے ناطول میں, ہماری آمدنی میں, ہماری پیداوار میں اللہ تعالیٰ برکتیں ہی برکتیں تو عطا کر دے. تو اپنے وطن کے لیے, اپنے ملک کے لیے اور جہاں ہم رہتے ہیں وہاں کے لیے یہ دعا بھی ہونی چاہیے. یہ وفاداری کا اور وطن عزیز کی محبت کی علامت ہے دوستو. رب جل اللہم رب جل هذا بلدا آمنا. نبی علیہ السلام دعا کرتے ہیں اللہم ان
إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك وإني عبدك ونبيك وأنه دعا لمكة. أي الله إبراهيم آپ کے نبی ہیں آپ کے بندے تھے آپ کے خليل تھے اور میں بھی آپ کا بندہ ہوں آپ کا نبی ہوں آپ کا خليل ہوں. جس طرح سے آپ کے نبی بندے إبراهيم آپ کے خليل نے دعا مانگی تھی اپنے وطن کے لیے ویسے میں بھی دعا مانگتا ہوں اپنے شہر مدینہ طیبہ کے لیے. نبی علیہ السلام دعا کر رہے ہیں. اسی طرح سے میرے بھائیوں اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعی اپنے وطن کے سچے محبت کرنے والے بنیں تو یہ کم سے کم ایک چند چیزوں کا اپنانا ضروری ہے. اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں اپنے وطن اور جہاں رہتے ہیں ان تمام جگہوں کی محبت اللہ تعالی پیوست کر دے اور ہمارے اندر خیر خواہی اور وفاداری کا جذبہ پیدا کر دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. میرے بھائی اور دوستو اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر ہم جہاں بھی رہتے ہیں اپنے گھر میں رہیں اپنے مارکیٹ میں رہیں اپنے دکان پر رہیں اپنے گاڑیوں میں رہیں اپنے ملک اور وطن میں رہیں یا سفر میں ہوں یا حضر ہر وقت ہمارے اوپر کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اور ان ذمہ داریوں کا ادا کرنا بہت ہی ضروری ہے. اگر ہم نے ان ذمہ داریوں کو ادائیگی نہ کی تو قیامت کے دن حشر کے میدان میں جہاں اللہ تعالی ہم سے ہمارے ایمان ہمارے عقیدے ہمارے توحید ہمارے اعمال اور ہمارے دنیا کے ایک ایک لمحے کا زندگی کے ایک ایک لمحے کا حساب لے گا. وہی اللہ تعالی ہم سے ہماری ذمہ داریوں کے متعلق سوال کرے گا. اس لیے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ان اللہ سائل اے لوگوں اللہ تعالی پوچھے گا ان اللہ سائل کل راع اما استرعا. اللہ تعالی نے ہر انسان کے اوپر چھوٹی بڑی جو بھی ذمہ داری ڈالی ہے اللہ تعالی قیامت کے دن اس سے اس ذمہ داری کے متعلق سوال ہوگا. یہ تم راستہ پکڑ کے جا رہے تھے سفر میں تھے حضر میں تھے اپنے گھر میں تھے مسجد میں تھے یا مسجد کے باہر تھے یہ تمہاری ذمہ داری تھی یہ ذمہ داری تم نے ادا کیوں نہیں کیا. اللہ رسول فرماتے حتی یسأل الرجل عن اہلہ یسأل یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن حشر کے میدان میں اللہ اس کے بال بچوں کے متعلق پوچھے گا یہ ہم نے تجھے بچے دیے تھے تیرے گھر کو آباد کیا تھا تم نے ان کے بارے میں کتنی ذمہ داری ادا کی ہے. ملک کی ذمہ داری وطن کی ذمہ داری راستے کی ذمہ داری چلنے پھرنے کی ذمہ داری یہاں تک کہ اپنے گھر میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں تو اولاد کی ذمہ داری ہر ان اللہ سائل کل راع اما استرعا. قیامت کے دن اللہ تعالی ہر انسان کو اس کی ذمہ داری کے متعلق پوچھے گا یہ تیری ذمہ داری تھی تو نے کتنی ذمہ داری ادا کی. حتی یسأل الرجل عن اہلہ یہاں تک کہ آدمی سے اللہ پوچھے گا ہر ذمہ داری کے محاسبہ کرتے ہوئے ہر ذمہ داری کے متعلق سوال کرتے ہوئے اللہ تعالی گھر تک پہنچ جائے گا اور کہے یہ تیری دیدی ہے اس کی ذمہ داری جو میں نے ڈالی تھی کتنا تو نے نبھایا یہ تیرے بچے ہیں یہ تیرے اولاد ہیں ہم نے ان کی تعلیم و تربیت جہنم سے بچانے کی ذمہ داری تیرے اوپر ڈالی تھی بتا تو نے ذمہ داری کتنا ادا کیا ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہر نعمت کے متعلق ہماری جو ذمہ داری ہے ذمہ داری کے پول کے متعلق سوال کرے گا. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تم سے ہر ذمہ داری کے متعلق سوال کرے گا. اسی لیے اپنے قوم اپنے وطن ہم جہاں رہتے ہوں وہاں کے ہر چیز کی حفاظت جس سے ملک کو نقصان ہو پہنچایا جائے قوم کو نقصان
ہو، جائیداد پراپرٹی کا نقصان ہو، ان کی حفاظت ہمارے ہر کی ذمہ داری ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا عینانی لا تمسہما النار، کیا دو آنکھیں بڑی خوش نصیب ہیں، دو آنکھ والے ہیں جن کو قیامت کے دن جہنم کی آگ تو جانے دو، جہنم کا دھواں بھی نہیں لگے گا۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ وہ کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا عین البکت من خشیت اللہ، پہلی آنکھ والا تو وہ ہے جو تنہائی میں ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کا تصور، حساب کتاب کی فکر، قیامت کی ہولناکی، عذاب قبر کا منظر اپنے دل و دماغ میں سوچتا ہے، اور سوچتے ہوئے مارے ڈر کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ پہلا انسان ہے جس کے اوپر اللہ نے جہنم کا دھواں بھی آرام کر رکھا ہے۔ نمبر دو، پوچھا گیا یا رسول اللہ دوسری آنکھ والا کون ہے جس پر اللہ نے جہنم کی آگ حرام کرا دیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا وعین حرست فی سبیل اللہ، جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اہل ایمان مسلمان اپنے وطن اپنے قوم کے اپنے ملک کے باشندوں کی حفاظت کے لیے اپنی آنکھوں سے جاگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بھی جہنم حرام کرا دیتے ہیں۔ اسی لیے میرے بھائیو الحمدللہ ہمارا اپنا وطن ہے جہاں ہم رہتے ہیں، وہ بھی اپنا ہی وطن ہے، جس ملک میں رہتے ہیں وہ بھی ایک قسم کا اپنا وطن ہے، ہمیشہ اس کی خیر خواہی بھلائی چاہیں اور اس کے حق میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ متحدہ عرب امارات کو امن و امان کا ہمیشہ گہوارہ بنائے، ہر قسم کی برکتوں سے نوازے، ہر قسم کے رحمتوں سے مالا مال کر دے۔ الہ العالمین ہم نے جو بیمار و شفا کلی عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا کرا دے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے، الہ العالمین جو بھولے بھٹکے ہدایت پر لگا دے، الہ العالمین اے رئیس الدولہ شیخ محمد بن زائد اور ان کے آمان و سار کی حفاظت فرما، تمام اقام عمارہ کہ اللہ تعالیٰ ہر بلا حرافہ سے نے محفوظ رکھے، خصوصاً جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان حفظہ اللہ اور ان کے اصحاب و آمان اور ان کے جو معاونین ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کو محفوظ رکھے، انہیں ان سے الہ العالمین وہ کام لے جس میں عمر آپ کی رضا ہے، امت کی بھلا ہے، قوم اور وطن کی خیر ہے، اور ہر ایسے کاموں سے ان کے ہاتھوں کو پکڑ لے جس میں آپ کا غضب آپ کی ناراضگی ہے، امت اور ملت کا نقصان قوم اور وطن کا خسارہ ہے۔ الہ العالمین دنیا کے سارے مسلمان ملکوں کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے، متفق کر دے، متحد کر دے، سارے اختلافات دور کر کے اللہ تعالیٰ ان کو ایک کر دے۔ الہ العالمین وہ دنیا میں جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں، اقلیت میں بسنے والے مسلمانوں کی جان مان ان کی عزت اور ان کی عصمت کی حفاظت فرما۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، عباد اللہ رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔